بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل یوٹیوب فیشن ریاض. کیا حال ہے فرینڈ؟ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو ٹھیک ٹھاک رکھے. بیک ٹو مائی ٹاپک. آج اس ٹاپک پہ ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں برگر اسٹائل میں لیدر پینٹ اینڈ جیکٹ کمپلیٹ سوٹ کی ڈیزائننگ ہے. بہت بیسٹ اسٹائل میں آپ لیدر کی سوٹ کی ڈیزائننگ بہت ہی لیٹسٹ ڈریس میں آپ اس کو پہن سکتے ہیں. ڈریس بہت ہی زیادہ اسٹائل ہے اور بہت ہی پیارے پیارے خوبصورت ان کی ڈیزائننگ ہے. تو آپ ان کو کسی بھی ٹریول پر، کسی بھی فنکشن پر جانے کے لیے، فرینڈ کے گھر میں جانے کے لیے اور آفس میں جانے کے لیے پہن کر جا سکتے ہیں. بہت ہی پیارے پیارے ڈریس کی ڈیزائننگ میں آپ کو بازار سے بائی کر سکتے ہیں. آپ ان کو اپنے کنٹری سے بھی بائی کر سکتے ہیں. بہت پیارے اسٹائل میں کمپلیٹ ڈریس کی ڈیزائننگ ہے. تو گائز اینڈ فرینڈ، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریا کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن والے بٹن کو پریس کریں. نیس ڈریس کی ڈیزائننگ اینڈ کمپلیٹ ڈریس بہت ہی زیادہ لیٹسٹ ہوتے ہیں، بہت ہی امیزنگ اسٹائل ان کے مل جاتے ہیں آپ کو. تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. ٹیک کیئر، تھینک فار واچنگ.